अगर आप एक तबीब हैं और तिब के किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं, चाहे तिब यूनानी से, आयुर्वेदिक से, सुधा से, होम्योपैथिक से, नेचुरोपैथिक से, तिब नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, एलोपैथिक से, और आप कानून मुफरद अज़ा को सीखना चाहते हैं और इसके मुताबिक प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए इंतहाई ख़ास होने वाली है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम लियाकत अली खिची और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हर्बल वर्ल्ड। और मौजू है हमारा आज का जी कि कानून मुफरद अज़ा को सीख कर उसके मुताबिक प्रैक्टिस कैसे की जाए। दोस्तों, ये वीडियो सिर्फ ऐसे मुखलिस लोगों के लिए है जो वाक़ियतन इसको सीख कर अपने शोबे के मुताबिक प्रैक्टिस करना चाहते हैं और अपनी प्रैक्टिस को कानून मुफरद अज़ा के मुताबिक ढालना चाहते हैं। उन लोगों के लिए ये वीडियो हरगिज़ नहीं है जो कि ची चा चूँ चूँ चा चा ची ची 3 4 5 6 गर्मी सर्दी खुश्की तरी पड़ा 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 करते हैं, उनके लिए ये वीडियो हरगिज़ नहीं है, वो अभी से इसको छोड़ दें। अच्छा, सबसे पहले हम कानून मुफरद अज़ा की तारीफ़ कर लेते हैं ताकि हमें पता तो चले ना जी कि कानून मुफरद अज़ा है क्या। दोस्तों, अल्लाह ताला ने इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। इंसान की पैदाइश का बुनियादी मकसद ही ये था कि वो अल्लाह ताला की इबादत करे। अब इबादत का हक़ एक सेहतमंद शख्स ही अदा कर सकता है, कमज़ोर जिस्म, बीमार जिस्म इबादत का हक़ अदा नहीं कर सकता। इसलिए अल्लाह ताला ने इंसान की पैदाइश के साथ ही इल्म तिब को भी नाजिल कर दिया और ये इल्म तिब इंसान को सिखा भी दिया। तिब के बहुत ज़्यादा शोबे हैं और हर शोबे का मकसद ही ये है कि इंसान को सेहतमंद रखा जाए, तंदुरुस्त रखा जाए, अमराज से बचाया जाए। इन शोबाजात में जो कि इंसान की सेहत के लिए काम कर रहे हैं, तिब कदीम है, तिब चाइना है, तिब हिंदी है, तिब अरबी है, तिब नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, तिब यूनानी है, आयुर्वेदिक है, सुधा है, चीनी तिब है, मिस्री तिब है, आयुर्वेदिक है, इलेक्ट्रो होम्योपैथी है, होम्योपैथी है। इसी तरह ये जिस तरह तरीका है इलाज है, इसी तरह कानून मुफरद अज़ा भी एक तरीका इलाज है और इसका मकसद भी बनी नौ इंसान को सेहत फराहम करना है। अब हम देखते हैं कि हम कानून मुफरद अज़ा के मुताबिक अपनी प्रैक्टिस को कैसे ढाल सकते हैं। कोई भी शोबा हो, वो अगर कानून मुफरद अज़ा के तहत प्रैक्टिस करना चाहे तो वो कैसे कर सकता है, इसको कैसे सीख सकता है। तो अलग अलग और सिलसिला वाइज वीडियो बनाने की बजाय दोस्त अहबाब ने कहा है जी कि सर जी इसके ऊपर एक मुकम्मल वीडियो बना दें ताकि हमें इधर उधर उसके हिस्से तलाश ना करने पड़े। तो उसके लिए हमने एक काविश की है। तो सबसे पहले हम कानून मुफरद अज़ा की तारीफ़ कर लेते हैं। कानून मुफरद अज़ा की आसान और सादा अल्फाज में ये तारीफ़ बनती है कि वो तरीका इलाज जिसमें मर्ज़ मुफरद उज़्व में तशख़ीस करके इलाज भी मुफरद उज़्व का किया जाए, कानून मुफरद अज़ा कहलाता है। इस कानून के मुजीद और बानी हकीम इनकलाब दोस्त मोहम्मद साहब मुल्तानी साहिब रहमतुल्लाह अलैह हैं, इसलिए उनके नाम नामी निस्बत से इसे कानून मुफरद अज़ा, तिब साबिर और मुल्क पाकिस्तान की ईजाद की वजह से इसे तिब पाकिस्तान भी कहा जाता है। सिंपल ऑर्गेनोपैथी भी इसे ही कहा जाता है। दोस्तों, इंसानी जिस्म को समझने के लिए आपने दो चीज़ों को लाजमी समझना है कि खुलिया ज़िंदगी की बुनियादी इकाई है और हरारत ज़िंदगी है। यानी अगर हरारत कायम है, तबाही है, तो ज़िंदगी कायम है और सेहत है, और अगर हरारत गैर तबाही है तो मर्ज़ है। इसी तरह बनी नौ इंसान की पैदाइश के लिए, परवरिश के लिए, अफजाइश के लिए खुलिया बुनियादी चीज़ है। तो यही दो चीज़ें लेकर हम कानून मुफरद अज़ा में भी चलेंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कानून मुफरद अज़ा मुफरद उज़्व में तशख़ीस करके मुफरद इलाज की तरग़ीब देता है। दुनिया के जितने भी तरीक़ा है इलाज हैं वो मुफरद की बजाय मुरक्कब इलाज करते हैं। यानी हमारे मैदे में दर्द है तो बहैसियत मजमूई मैदे के दर्द की दवा दी जाएगी, पेट में दर्द है पेट दर्द की दवा दी जाएगी, सर दर्द है सर दर्द की दवा दी जाएगी। जबकि कानून मुफरद अज़ा ये कहता है कि दिमाग हो, दिल हो, मैदा हो, कोई भी हो, वो मुरक्कब है मुफरद अज़ा का, यानी आसाब का, उज़लात का और गुदद का, और एक वक्त में सिर्फ एक ही मुफरद टिश्यूज़ में या उज़्व में तकलीफ़ हो सकती है, इसलिए उसकी तशख़ीस करके सिर्फ उसी का इलाज किया जाए बहैसियत बजाय कि हम पूरे उसका इलाज करें, तो वो पूरे उज़्व का इलाज जो है वो असूली नहीं होगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इंसान की तरकीब क्या है। खुलिया के हिसाब से इंसान भी 4 खुलियात का मरकब है। इसमें एक बुनियादी खुलिया है और 3 हयाती खुलिया हैं। बुनियादी खुलिया मर्द के स्पर्म और औरत के ओवम से मिलके बनता है, फिर ये अपनी अफजाइश करता है, तो इससे जो खुलिया बनता है उसको उज़लाती खुलिया या मस्कुलर सेल कहते हैं, और उसके मस्कुलर सेल की अफजाइश नस्ल से एपिथेलियल सेल बनता है जिसको गुद्दी सेल कहते हैं, और एपिथेलियल सेल की अफजाइश नस्ल से आसाबी सेल बनता है जिसको नर्वस सेल कहते हैं, असबी खुलिया कहते हैं। और असबी खुलिया में अगर मर्द है तो स्पर्म पैदा होता है और औरत है तो ओवम पैदा होता है, और फिर स्पर्म और ओवम की मिलाप से इंसानी नस्ल जो है वो आगे बढ़ती है। तो हमारे जिसमें 4 किस्म के खुलियात पाए जाते हैं। इल्हाकी खुलियात यानी कनेक्टिव सेल, उज़लाती खुलियात
اور غدی خلیات اور عصبی خلیات۔ ایک ہی مزاج کے خلیات جب آپس میں ملتے ہیں تو ٹیشوز بنتی ہیں۔ اس طرح ٹیشوز بھی چار ہیں: الحاقی ٹیشوز، عضلاتی ٹیشوز، ایپیتھیلیل ٹیشوز یعنی غدی ٹیشوز، اور عصبی ٹیشوز یعنی نروس ٹیشوز۔ ایک ہی مزاج کی ٹیشوز جب آپس میں ملتی ہیں تو مفرد اعضاء بنتے ہیں۔ مفرد اعضاء بھی چار ہیں، یعنی الحاقی ٹیشوز سے ہماری ہڈیاں بنتی ہیں جو کہ مفرد اعضاء ہیں، عضلاتی ٹیشوز سے ہمارے قلب و عضلات بنتے ہیں، اور غدی ٹیشوز سے ہمارے جگر و غدد بنتے ہیں، اور عصبی ٹیشوز سے ہمارا دماغ و اعصاب بنتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، امید ہے کہ یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ دوستو، ہمارا جو کائنات ہے یہ چار کیفیات سے بنی ہے: سردی، گرمی، خشکی، تری، اور انسان جو ہے وہ بھی انہی چار کیفیات سے بنا ہے، یعنی سردی، گرمی، خشکی اور تری۔ اس لیے جو چیزیں کائنات میں غیر ترتیب ہوں گی تو وہی انسانی جسم میں بھی عمل ہوگا، اور انسانی جسم میں بھی جو ہے امراض پیدا ہو جائیں گے۔ تو قرآن مجید کو دیکھیں تو ہمیں رہنمائی ملتی ہے کہ انسان کو بے جان مٹی سے پیدا کیا گیا، پھر اس میں پانی ملا کے پتلا بنایا گیا، اس پتلے کو ہوا نے خشک کر دیا، اور جب یہ خشک ہو گیا تو اس میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے روح پھونکی۔ یہ روح جو ہے شعلے کی مانند جل اٹھی، جس میں بے پناہ حرارت تھی، جس کی وجہ سے یہ پتلا جو ہے کھن کھن بولنے لگا، اور پھر آگے اس کی پھر افزائش نسل چلی، اور یہ دنیا جو ہے وہ وجود میں آئی۔ علم طب کا مقصد یہ ہے کہ اگر انسانی جسم میں صحت ہے تو اس کو قائم رکھا جائے، اور اگر مرض پیدا ہو گیا ہے تو علاج کر کے صحت کی طرف لوٹایا جائے۔ ٹھیک ہے جی، اب ہم اس اپنے ٹاپک کو مزید آگے بڑھاتے ہیں اور دیکھتے ہیں یہ کہ انسانی جسم میں جو امراض ہیں وہ کیسے پیدا ہوتے ہیں، اور قانون مفرد اعضاء ان کو کیسے دکھتا ہے۔ قانون مفرد اعضاء یہ کہتا ہے کہ انسانی جسم میں جو امراض پیدا ہوتے ہیں وہ تین طرح سے پیدا ہوتے ہیں: مادی طور پر یعنی کھانے پینے سے، نفسیاتی طور پر، اور کیفیاتی طور پر۔ مادی طور پر یعنی کھانے پینے سے جو امراض ہوتے ہیں یہ 50% ہیں، نفسیاتی طور پر 25% امراض پیدا ہوتے ہیں، اور کیفیاتی طور پر یعنی سردی، گرمی، خشکی، تری میں رہنے سے 25% امراض جو ہیں وہ جنم لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، امید ہے کہ یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب قانون مفرد اعضاء تین طرح کی اصطلاحات متعارف کرواتا ہے، جس میں ایک کو تحریک کہتے ہیں، دوسرے کو تسکین کہتے ہیں، اور تیسری کو تحلیل کہتے ہیں۔ تو اس میں سب سے پہلے ہم حالت صحت میں تحریک، تحلیل اور تسکین کی تعریف کر لیتے ہیں، پھر حالات مرض میں ان کی تعریف پڑھیں گے، اور پھر علاج کو پڑھیں گے۔ تو صحت کی حالت میں تحریک کی جو تعریف ہے، تحریک کا لفظ حرکت سے نکلا ہے، اور حرکت کسی چیز کے حصول کے لیے پیدا ہوتی ہے، یعنی جب ہمارے اعضاء حرکت میں آ کر خون سے اپنی خوراک لیتے ہیں تو اس کو ہم تحریک کہیں گے۔ ٹھیک ہے، جس طرح تحریک غذا کے حصول کے لیے بہت ضروری ہے، اسی طرح غذا کے حصول کے بعد پیدا ہونے والے فاسد مادوں کا جسم سے اخراج بھی ضروری ہے، اور فاسد مادے تحلیل کے عمل سے خارج ہوتے ہیں۔ تو حالت صحت میں تحلیل کی تعریف یہ ہے کہ تحلیل ایک ایسا عمل ہے جس کی مدد سے غذائی مادے تیار ہوتے ہیں اور فاسد مادے تحلیل ہو کر جسم سے اخراج پا جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب ہم دیکھتے ہیں تسکین کی طبعی تعریف کیا ہے۔ دوستو، تحریک بھی کام ہے جس سے اعضاء تھک جاتے ہیں، جسم تھک جاتا ہے۔ تحلیل بھی کام ہے، یعنی فاسد مادوں کا اخراج، غذائی مادوں کی تیاری، اس سے بھی اعضاء یا جسم تھک جاتے ہیں، تو اس کے بعد ان کو آرام کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو تسکین ایک ایسا عمل ہے جس کی مدد سے ہمارا جسم جو ہے وہ آرام اور سکون حاصل کرتا ہے۔ قانون مفرد اعضاء یہ کہتا ہے کہ جب ہم کوئی غذا زیادہ کھاتے ہیں، یا کسی نفسیاتی رویے کی وجہ سے، یا کسی کیفیاتی حوالے سے، سردی، گرمی، خشکی، تری میں زیادہ رہنے سے، تو ہمارے اعضاء میں تحریک غیر طبعی ہو جاتی ہے، یعنی جس حرکت سے وہ چل رہے ہوتے ہیں وہ غیر طبعی ہو جاتی ہے، اور حرکت تیز ہو جاتی ہے۔ اب اس حرکت کے تیز ہو جانے کی وجہ سے وہاں کی جو حرارت اور رطوبت ہے وہ کم ہو جاتی ہے، اور جہاں پہ تحریک غیر طبعی ہوئی تھی وہ اعضاء یا وہ سیلز سکڑنا شروع ہو جاتے ہیں، اور جب کوئی اعضاء یا سیلز سکڑتے ہیں تو سکڑنے کے عمل سے وہ باہر سے نہ خوراک لے سکتے ہیں، نہ آکسیجن لے سکتے ہیں، اور نہ اپنے اندر سے کاربن ڈائی آکسائڈ کو خارج کر سکتے ہیں، جس کی وجہ سے ان میں مرض پیدا ہو جاتا ہے۔ تو گویا ہم کہہ سکتے ہیں کہ غیر طبعی تحریک کا مقام جو ہے وہ مقام مرض ہے۔ جب تحریک غیر طبعی ہوتی ہے تو تسکین اور تحلیل کا عمل بھی غیر طبعی مقام پر تحریک غیر طبعی ہوتی ہے تو تسکین اور تحلیل کا عمل بھی غیر طبعی ہو جاتا ہے۔ جہاں پر تحریک ہے وہاں پر سکیڑ ہے، جہاں پر تسکین ہے وہاں پر پھلاؤ ہے، اور جہاں پر تحلیل ہے وہاں پر عضو پھیل جاتا ہے، یعنی تحریک والے مقام پر عضو سکڑ جاتا ہے، تسکین والے مقام پر عضو پھول جاتا ہے، اور تحلیل والے مقام پر عضو پھیل جاتا ہے۔ یعنی فرض کریں کہ ہم کہتے ہیں کہ اعصاب میں غیر طبعی تحریک ہے، تو ہم کہتے ہیں اعصاب سکڑ گئے ہیں، عضلات پھول گئے ہیں، اور غدد پھیل گئے ہیں۔ تو یہ ان کی تحریک، تحلیل اور تسکین کے حوالے سے وضاحت تھی۔ اچھا، ہم جو خوراک کھاتے ہیں یہ ہاضمے کے تمام مراحل سے گزرنے کے بعد اخلاط میں تبدیل ہو جاتی ہے۔
اخلاط جب اخلاط بن جاتے ہیں تو اخلاط سے دو حصے بنتے ہیں، ایک انتہائی لطیف حصہ جیسے ارواح پیدا ہوتی ہیں، ارواح جلتی ہیں، قوت پیدا ہوتی ہے، ہمارے افعال جو ہیں وہ ادا ہوتے ہیں، اور جو اخلاط کا ٹھوس حصہ ہے اسے خلیات بنتے ہیں، اور ہمارے جو اعضاء بنتے ہیں ان کی تعریف یہ ہے کہ اخلاط جب مجسم صورت اختیار کرتے ہیں تو مفرد اعضاء بن جاتے ہیں۔ تو یہ مفرد اعضاء جو ہیں یہ سیلز سے بنے ہوئے ہیں، اور سیلز ہر 3 ماہ کے بعد اپنی مدت پوری کر کے ٹوٹ جاتے ہیں اور ان کی جگہ نئے سیل پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو اخلاط کا جو ٹھوس حصہ ہوتا ہے اسے سیل پیدا ہوتے ہیں، اور یہ سیل ان مفرد اعضاء کی ان سیلز کی جگہ لیتے ہیں جو کہ اپنی طبعی عمر کو پوری کر کے ٹوٹ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، جو بلغم ہے اس سے اعصابی خلیات تیار ہوتے ہیں، جو سودا ہے اس سے عضلاتی خلیات تیار ہوتے ہیں، اور جو صفرا ہے اس سے غدی خلیات تیار ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یا پھر بلغمی غذاؤں سے خلط بلغم تیار ہوتی ہے، سوداوی غذاؤں سے خلط سودا تیار ہوتی ہے، اور صفراوی غذاؤں سے خلط صفرا تیار ہوتی ہے۔ اور بلغم، سودا اور صفرا کے مجموعے کا نام خون ہے، اور خون ہی جسم میں ہر عضو کو غذا دینے کا پابند ہے، اور خون یہ غذا شبنمی قطرات کی صورت میں دیتا ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اب ہم چلتے ہیں کہ انسانی جسم میں امراض کیسے پیدا ہوتے ہیں۔ تو انسانی جسم میں اعصاب، عضلات یا غدد جب سوزشناک ہو جاتے ہیں تو ہمارے جسم میں امراض پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو انسانی جسم میں کل 3 قسم کے امراض ہیں۔ نمبر 1 دماغی امراض، نمبر 2 قلبی امراض، اور نمبر 3 کبدی امراض۔ اب ہم ان امراض کی پہچان کیسے کر سکتے ہیں؟ ہم امراض کی پہچان نبض اور قارورہ سے کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو سب سے پہلے ہم نبض کو دیکھ لیتے ہیں۔ دوستوں، ہم نے کہا کہ ہمارا جسم جو ہے وہ کیفیات سے بنا ہے، تو نبض سے مرض کی تشخیص کے لیے ہمیں کیفیات کا جاننا بہت ضروری ہے۔ کیفیات 4 ہیں: سردی، گرمی، خشکی، تری۔ سردی سے ہم نے کہا جی کہ بنیادی عضو بنے ہڈیاں، ٹھیک ہے، اور اس میں ہم نے یہ کہا کہ جو مٹی ہے، جو بنیاد ہے وہ بے جان تھی، خشک تھی، اور باقی پانی، ہوا اور آگ یہ حیاتی اعضاء کو چلا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس میں نبض ہمیں کیا بتاتی ہے؟ نبض ہمیں مرض کے بارے میں بتاتی ہے، لیکن اس سے پہلے نبض ہمیں یہ بتاتی ہے کہ جس مریض کی آپ نبض دیکھ رہے ہیں وہ زندہ ہے یا مردہ ہے۔ تو جب ہم کسی مریض کی نبض دیکھتے ہیں اور نبض ہمیں کچھ نہیں بتاتی، ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ شخص مر چکا ہے۔ یہ بنیادی نبض ہے، مٹی والی نبض ہے۔ باقی بچ گئیں 3 نبضیں۔ تو پہلی نبض ہم دیکھ لیتے ہیں جی کہ پانی والی نبض، بلغم والی نبض۔ دوستو، پانی کی خاصیت یہ ہے کہ یہ ہمیشہ نشیب میں رہتے ہیں۔ آپ اس کو جتنا بھی بلندی پر لے کے جائیں یہ نشیب کی طرف جائے گا۔ اس لیے جب آپ عصبی نبض کو دیکھیں گے، بلغمی نبض کو دیکھیں گے، تو وہ آپ کو ہمیشہ گہرائی میں ملے گی، 1 یا 2 انگلیوں پہ ملے گی۔ یہ پانی والی نبض کہلاتی ہے اور دماغ و اعصاب کے امراض کا پتہ دیتی ہے۔ نمبر 2 پر آ گئی ہوا والی نبض، یعنی عضلاتی امراض۔ ہوا کی یہ خاصیت ہے کہ یہ ہمیشہ اوپر اڑنے کی کوشش کرتی ہے، فضا میں جانے کی کوشش کرتی ہے۔ آپ جتنا بھی ہوا کو قید کریں، جیسے ہی اس کو آزادی ملے گی وہ اڑ جائے گی۔ تو جو ہوا والی نبض ہے، عضلاتی نبض ہے، یہ مشرف ہوتی ہے، بلند ہوتی ہے، اوپر ہی اوپر 4 انگلیاں رکھنے پر محسوس ہوتی ہے۔ تو یہ ہوا والی نبض ہو گئی، یہ قلب و عضلات کے امراض کو بتائے گی، یعنی سوداوی امراض کا بتائے گی۔ اب آ گئی آگ والی نبض۔ تو آگ کو اللہ تعالیٰ نے ہوا اور پانی کے درمیان قید کر رکھا ہے۔ اگر ایسا نہ کیا جاتا تو یہ آگ پوری کائنات کو جلا دیتی۔ اس لیے جو نبض نہ بلند ہو اور نہ پست ہو، بلکہ بلند اور پست کے درمیان ہو، وہ غدی نبض ہے اور آگ کے امراض کا بتاتی ہے۔ یعنی یہ نبض حرکت میں تیز ہوتی ہے، عضلاتی نبض کی طرح 4 انگلی پہ محسوس ہوتی ہے، لیکن قوام میں اس کی نسبت پتلی ہوتی ہے، دبانے سے دب جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ آگ والی نبض ہو گئی۔ اس طرح ہم نبض سے امراض کی پہچان کرتے ہیں۔ اب دوسرا جو امراض کی ہماری پہچان ہے وہ قارورہ ہے۔ ٹھیک ہے جی، جو بھی غذا ہم زیادہ کھائیں گے اور اس زیادہ غذا سے یا نفسیاتی رویوں سے یا ماحول سے ہمارا جو بھی مفرد عضو تیز ہو جائے گا تو اس کی رنگت قارورے سے خارج ہوگی، اور قارورہ ہمیں اس کے متعلق بتائے گا۔ یعنی اگر ہمارے دماغ و اعصاب میں سوزش ہے، ہم بلغمی اغذیہ زیادہ کھاتے ہیں، ٹھنڈے ماحول میں زیادہ رہتے ہیں، ڈر اور خوف کے ماحول میں رہیں گے، تو ہمارا قارورہ جو ہے وہ رنگت میں سفید ہوگا اور مقدار میں زیادہ ہوگا۔ اگر ہم سوداوی غذائیں زیادہ استعمال کریں گے، خشک ماحول میں رہیں گے، جنسی ماحول میں رہیں گے ہر وقت، ٹھیک ہے، لذت و مسرت کے ماحول میں رہیں گے، تو ہمارا جو قارورہ ہوگا وہ رنگت میں سرخی مائل ہوگا اور مقدار میں کم ہوگا۔ ٹھیک ہے، اسی طرح اگر ہم صفراوی غذائیں زیادہ استعمال کریں گے، گرم ماحول میں رہیں گے، تو ہمارا جو قارورہ ہوگا وہ قطرہ قطرہ جلن کے ساتھ کم مقدار میں زردی مائل سرسوں کے تیل کی طرح آئے گا۔ تو اس طرح ہم قارورہ سے امراض کی پہچان کر سکتے ہیں کہ اگر قارورہ مقدار میں زیادہ اور رنگت میں سفید ہے تو دماغ و اعصاب میں سوزش ہے، قارورہ اگر مقدار میں کم، رنگت میں سرخی مائل ہے تو عضلات میں سوزش ہے، اور قارورہ اگر مقدار میں کم
जलन के साथ और कतरा कतरा आता है, जर्दी माइल है, सरसों के तेल की तरह है, तो हमारे जिगर व गुदद में सोजिश है। ठीक है, तो ये हमारी पहचान हो गई। अब हम सिलसिला आता है असूल इलाज का। ठीक है, असूल इलाज में कानून मुफरद अज़ा ये कहता है कि जहाँ पर मर्ज़ है, ठीक है, जहाँ पर सोजिश है वो मकाम मर्ज़ है, जहाँ पर सुकेड़ है वो मकाम मर्ज़ है। और असूल इलाज क्या है? असूल इलाज है जी कि तस्कीन वाले मकाम को तहरीक देना। यानी जब हम तहरीक वाले मकाम, तस्कीन वाले मकाम को तहरीक देंगे तो इस अमल से जहाँ पर सोजिश थी वहाँ पर तहलील हो जाती है और तहलील से सोजिश दूर हो जाती है। अब अगर हमारे दिमाग व आसाब में सोजिश हो गई है तो हम कहेंगे जी कि इंसानी जिस्म में दिमाग व आसाब सोजिशनाक हैं और आसाबी अमराज हैं, दिमागी अमराज हैं। अब इनका असूल इलाज क्या है? असूल इलाज ये है कि हम दिमाग व आसाब की जो खुराक है, बलगमी ग़िज़ा है, उसको बंद कर देंगे और उज़लाती ग़िज़ा देंगे और उज़लाती नुस्खा देंगे। तो दिमागी अमराज के लिए जो हमारे पास नुस्खा है वो 3 अज्जा पर मुश्तमिल है। नंबर 1 हलीला सियाबरियाँ, नंबर 2 आमला और नंबर 3 गंधक आमला सार। तीनों चीज़ों को बराबर वज़न लेकर इंतहाई बारीक पाउडर कर लें और 1 से 2 ग्राम सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। इस नुस्खे का मिजाज होगा उज़लाती और ये कल्ब उज़लात को तहरीक देगा। कल्ब उज़लात तहरीक में आते ही आसाब में तहलील हो जाएगी और आसाब की सोजिश दूर होकर आसाबी अमराज, दिमागी अमराज दूर हो जाएंगे। ठीक है, इसी तरह अगर कल्ब उज़लात में सोजिश हो गई है तो जिगर व गुदद में तस्कीन है और आसाब में तहलील है। अब सोजिश चूँकि कल्ब उज़लात में है और तस्कीन जिगर व गुदद में है तो हम जिगर व गुदद को तहरीक देंगे। जिगर व गुदद तहरीक में आते ही उज़लात में तहलील हो जाएगी और तहलील होते ही उज़लात की जो वरम और सोजिश है वो दूर हो जाएगी। तो उज़लाती तहलील के लिए हमारे पास जो नुस्खा है वो भी 3 अज्जा पर मुश्तमिल है। नंबर 1 अजवैन देसी, नंबर 2 नमक खाने वाला और नंबर 3 गंधक आमला सार। तीनों चीज़ों को बराबर वज़न लेकर पाउडर कर लें और 1 से 2 ग्राम सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। इस नुस्खे का मिजाज होगा गुद्दी मुहरिक और ये गुदद को, जिगर को तहरीक देकर कल्ब उज़लात में तहलील करके उसकी सोजिश को दूर करके हर किस्म के अमराज को दूर कर देता है। इसी तरह तीसरे जुज़ की तरफ चलें तो जब जिगर व गुदद में सोजिश होगी तो दिमाग व आसाब में तस्कीन होगी और कल्ब व जिगर में जो है वो तहलील हो जाएगी। ठीक है जी। अब जिगर व गुदद में चूँकि सोजिश है, ठीक है, मर्ज़ है, तो ऐसी सूरत में हम दिमाग व आसाब को तहरीक देंगे। दिमाग व आसाब में तहरीक आते ही कल्ब उज़लात में तस्कीन हो जाएगी और जिगर व गुदद में तहलील हो जाएगी और जिगर व गुदद में तहलील होते ही जिगर व गुदद के सोजिश और अमराज दूर होना शुरू हो जाएंगे। तो इस मकसद के लिए जो हमारे पास नुस्खा है वो भी 3 अज्जा पर मुश्तमिल है। इसमें पहले नंबर पर मुलट्ठी का सफ़ूफ़ है, दूसरे नंबर पर सुहागा बरियाँ है और तीसरे नंबर पर गंधक आमला सार है। तीनों चीज़ों को इंतहाई बारीक पाउडर कर लें और 1 से 2 ग्राम सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। इस नुस्खे का जो मिजाज है वो आसाबी मुहरिक है, यानी दिमागी मुहरिक है। दिमाग व आसाब को तहरीक में लाता है, कल्ब उज़लात में तस्कीन पैदा करता है और जिगर व गुदद में तहलील पैदा करके उनके अमराज को दूर कर देता है। इन नुस्ख़ाजात के हिसाब से आप और भी सैकड़ों नुस्ख़ाजात जो है वो तरतीब दे सकते हैं। ये मुख्तसर तरीन जो है असूल इलाज है। कानून मुफरद अज़ा के मुआलजीन इसमें सिर्फ इतना कर सकते हैं कि कीमियाई और मशीनी तहरीकों को अलग अलग करके इलाज कर सकते हैं। यानी कीमियाई तहरीक है तो खिल्त रुकी हुई होगी, उसको खारिज कर दें, या अगर मशीनी तहरीक है तो खिल्त का ज़्यादा अखराज हो रहा है उसको रोक दें। ठीक है, बाकी असूल इलाज से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यानी आप दिमाग, दिल और जिगर को मरकज़ मानकर इलाज करेंगे तो कानून मुफरद अज़ा के मुताबिक असूल इलाज में कोई कमी बेशी नहीं आती। अब हम मुख्तलिफ़ तरीक़ाकार के मुताबिक इसके असूल इलाज का जायज़ा ले लेते हैं। जो आयुर्वेदिक है इसमें दोष हैं, यानी कफ दोष की ख़राबी से दिमागी अमराज पैदा होते हैं, वात दोष की ख़राबी से कल्ब के अमराज पैदा होते हैं और पित्त दोष से जिगर के अमराज पैदा होते हैं। अगर कफ दोष की ख़राबी है तो आप वात दोष पैदा करें, वात दोष की ख़राबी है तो आप पित्त दोष को पैदा करें, यानी पित्त दोष को तहरीक दें। अगर पित्त दोष में ख़राबी हो गई है तो आप कफ दोष को बढ़ाएँ, उसको पैदा करें, सब अमराज दूर हो जाएंगे। तिब यूनानी को देखें तो अगर खिलत बलगम में ताफुन पैदा हो गया है तो खिलत बलगम का ताफुन पैदा करने के लिए आप खिलत सौदा को तहरीक दें। खिलत सौदा को तहरीक देंगे तो खिलत बलगम का ताफुन दूर हो जाएगा। अगर खिलत सौदा में ताफुन पैदा हो गया है और कल्बी अमराज पैदा हो गए हैं तो आप खिलत सफरा बढ़ाएं। खिलत सफरा बढ़ाते ही खिलत सौदा का ताफुन दूर हो जाएगा और कल्बी अमराज दूर हो जाएंगे। अगर खिलत सफरा में ताफुन पैदा हो गया है तो आप खिलत बलगम बढ़ाएं। खिलत बलगम के बढ़ाते ही खिलत सफरा का ताफुन दूर हो जाएगा। ठीक है, कानून मुफरद अज़ा को देखें। अगर दिमाग व आसाब की सोजिश है तो उज़लात को तेज़ कर दें। उज़लात
قلب و عضلات کی سوزش ہے تو جگر و غدود کو تیز کر دیں، جگر و غدود کی سوزش ہے تو دماغ و اعصاب کو تیز کر دیں، ہر قسم کے امراض دور ہو جائیں گے۔ اگر ہومیوپیتھک کو دیکھیں، آتش کی زہر ہے تو بواسیری زہر پیدا کرنے والی ادویات دیں، اگر بواسیری زہر ہے تو سوزا کی زہر کو پیدا کرنے والی ادویات دیں، اگر سوزا کی زہر ہے تو آتش کی زہر کو پیدا کرنے والی ادویات دے دیں، ہر قسم کے امراض دور ہو جائیں گے۔ تو امید ہے ناظرین کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہاں، اس میں ہم ایک اور اضافہ کر دیتے ہیں کہ اس میں آپ جو عوام الناس ہیں وہ علاج بالغذا کیسے کریں گے کہ اگر بلغمی غذاؤں کی وجہ سے کوئی مرض پیدا ہو گیا ہے تو بلغمی غذائیں بند کر کے آپ عضلاتی غذائیں کھانا شروع کر دیں گے، بلغمی امراض دور ہو جائیں گے۔ اگر سوداوی امراض پیدا ہو گئے ہیں تو آپ سوداوی غذاؤں کو بند کر کے صفراوی غذائیں کھانا شروع کر دیں تو عضلاتی امراض دور ہو جائیں گے۔ اور اگر غدی امراض پیدا ہو گئے ہیں، گرم غذائیں کھانے سے امراض پیدا ہو گئے ہیں تو گرم غذاؤں کو بند کر دیں اور بلغمی غذائیں کھانا شروع کر دیں تو گرم امراض سارے جو ہیں وہ دور ہو جائیں گے۔ عام لوگوں کی پہچان کے لیے بھی ہم علامات بتا رہے ہیں کہ اگر پیشاب زیادہ آتا ہے، رنگت میں سفید آتا ہے، بہنے والا نزلہ ہے، بلغم میں موٹاپا ہے، بھوک نہیں لگتی اور زبان کی رنگت سفید ہے تو آپ کو اعصابی اور دماغی امراض ہیں۔ ایسی صورت میں آپ عضلاتی غذائیں استعمال کریں، لونگ دار چینی کا قہوہ استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو پیشاب کم آتا ہے، رنگت میں سفید آتا ہے، گیس ہے، تبخیر ہے، قبض ہے، ڈکار آتے ہیں، بھوک بہت زیادہ لگتی ہے، رنگت سیاہ ہو گئی ہے تو ایسی صورت میں عضلاتی سوزش ہے، آپ صفراوی غذائیں استعمال کریں۔ اور اگر صفراوی مرض پیدا ہو گیا تو اس کی پہچان یہ ہے کہ پیشاب کم مقدار میں قطرہ قطرہ جلن کے ساتھ زردی مائل آتا ہے، غصہ بہت زیادہ آتا ہے، ڈپریشن بہت زیادہ آتی ہے، بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے۔ ایسی صورت میں ہر قسم کے گرم غذاؤں کو بند کر کے بلغمی غذائیں استعمال کریں تو ہر قسم کے جگر و غدود کے جو مسائل ہیں وہ دور ہو جاتے ہیں۔ اگر ہمارے ایلوپیتھک بھائی بھی قانون مفرد اعضاء کے مطابق علاج معالجہ کرنا چاہیں تو اگر تو پی ایچ لیول الکلائن ہے، الکلائن بڑھی ہوئی ہے تو آپ ایسڈ بڑھانے والی دوائیاں دے دیں۔ اگر پی ایچ لیول ایسڈ والا زیادہ ہے تو آپ سالٹ والی ادویات بڑھا دیں، اور اگر سالٹ کا پی ایچ لیول زیادہ ہے تو پھر آپ الکلائن پی ایچ لیول بڑھا دیں تو انشاءاللہ